अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इस्तांबुल शिपयार्ड में तीसरे PNS खैबर का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आज़म का कहना था कि दो तरफ़ा ताल्लुकात स्ट्रैटेजिक शराकतदारी के नए दौर में दाखिल हो गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर तुर्किया रवाना। हाफिज सैयद आसिम मुनीर नए आर्मी चीफ तैनात। सैयद आसिम मुनीर को मार्च 2018 में हिलाले इम्तियाज से नवाजा गया था। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर पहले आर्मी चीफ हैं जो एजाजी शमशीर याफ्ता हैं। जनरल साहिल शमशाद मिर्ज़ा चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर। साहिल शमशाद मिर्ज़ा ने मुख्तलिफ अहम ओहदों पर फ़राइज़ सर अंजाम दिए। इनके गुज़िश्ता 7 बरस इंतहाई अहमियत के हामिल रहे। तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात की बात अभी नहीं हुई। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि जमहूरी माशरे में मुज़ाकरात का ऑप्शन ख़त्म नहीं होता। एहतजाज के दौरान शहरियों के हुकूक पामाल हुए तो इनकी हिफाजत करेंगे। फैसल वाउडा ने गलती तस्लीम कर ली, ता हयात नाअहली ख़त्म। 5 साल के लिए नाअहल करार। फैसल वाउडा आइंदा जनरल इलेक्शन और सेनेट इंतखाबात के लिए अहल करार। PTI को फैज़ाबाद पर धरने की इजाज़त। दारुल हुकूमत के रस्ते सील। पुलिस का कहना है कि सियासी सरगर्मियों के बाइस PTI ने कंटेनर्स लगाकर सड़कें बंद की हैं। वज़ीर दाखिला का कहना है कि गैर कानूनी इक़दामात रोकना सूबाई हुकूमतों की जिम्मेदारी है। प्राइम इंस्टीट्यूट का चीनी मार्केट में कीमतों पर कंट्रोल और बरामदी पाबंदियां ख़त्म करने का मुतालबा। प्राइम इंस्टीट्यूट की जानिब से रिपोर्ट जारी। रिपोर्ट में कहा गया है कि अगले साल चीनी की किल्लत और अगले सीज़न के लिए गन्ने की बुआई में ताख़ीर का खदशा है। कर्ज़ों और अतियात से मुल्क नहीं चलाए जा सकते। फेडरल यूथ पार्लियामेंट का कहना है कि नौजवानों को मंशियात से बचाना हमारा बड़ा मकसद है। इस हवाले से पार्लियामेंट में कानून साजी करेंगे। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसीम नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर तुर्किया रवाना हो गए। वो तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की दावत पर दौरा कर रहे हैं। शहबाज शरीफ इस्तांबुल शिपयार्ड में तीसरे PSS खैबर का इफ्तिताह करेंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर तुर्किया रवाना हो गए हैं। वो तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की दावत पर दौरा कर रहे हैं। शहबाज शरीफ इस्तांबुल शिपयार्ड में तीसरे PSS खैबर का इफ्तिताह करेंगे। शहबाज शरीफ का कहना था कि दोनों ममालिक के माबैन आला सतह के तबादले हमारी शराकत दारी की अक्कासी करते हैं। तुर्क अवाम की गर्मजोशी का जिक्र करते हुए कहा कि तुर्किया में होना ऐसा ही है जैसा अपने घर में। वज़ीर आज़म ने कहा कि सदर एर्दोगान की क़यादत में तुर्किया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात तज़वीराती शराकत दारी के नए दौर में दाखिल हो गए हैं और हम दोनों ममालिक के माबैन तमाम शोबों में ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के लिए कोशां हैं। दौरे के दौरान तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और वज़ीर आज़म शहबाज के माबैन 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल होगा और इलाक़ाई सूरत हाल और मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर गुफ्तगू की जाएगी। वज़ीर आज़म इस दौरे के दौरान तुर्क ताजरों से भी मुलाकात करेंगे। रवानगी के मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने ट्वीट में कहा कि तुर्क सदर की दावत पर तुर्की के 2 रोज़ा दौरे पर रवाना हो रहा हूँ। तीसरे PNS खैबर का इफ्तिताह दोनों ममालिक में दिफाई ताउन की नुमाइंदगी करता है। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि आला सतह के तबादले हमारी शराकत की एक वाज़ेह खुसूसियत है। 2 तरफ़ा ताल्लुकात स्ट्रेटेजिक शराकत दारी के नए दौर में दाखिल हो गए। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज ने
لیجنڈ مزاحیہ اداکار اسماعیل طارہ کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے محروم کے اہل خانہ سے تعزیت اور ان کے بلند درجات کے لیے دعا کی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مرحوم اسماعیل طارہ مزاحیہ اداکاری میں منفرد مقام رکھتے تھے۔ انہوں نے مزاح کے آرٹ کو صنف کے طور پر مقبول کرنے میں کردار ادا کیا۔ ان کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ حافظ سید آصف منیر نئے آرمی چیف تعینات کیے گئے ہیں۔ انہوں نے فرنٹیئر فورس ریجمنٹ کی 23ویں بٹالین میں کمیشن حاصل کیا اور اپنے سفر کا آغاز کیا۔ ایک نظر ڈالتے ہیں ان کی عسکری خدمات پر۔ حافظ سید آصف منیر نئے آرمی چیف تعینات کیے گئے ہیں۔ انہوں نے فرنٹیئر فورس ریجمنٹ کی 23ویں بٹالین میں کمیشن حاصل کیا اور اپنے سفر کا آغاز کیا۔ جنرل آصف منیر ہلال امتیازی ملٹری ایک 3 اسٹار رینک کے جنرل ہیں جو پاکستان آرمی میں کوارٹر ماسٹر جنرل کے طور پر خدمات انجام دے رہے ہیں۔ سید آصف منیر اس وقت پاکستان کے اگلے آرمی چیف بننے والے جرنیلوں کی فہرست میں سب سے سینئر افسر ہیں۔ سید آصف نصیر کو مارچ 2019 میں ہلال امتیاز سے نوازا گیا تھا۔ وہ اس سے قبل پاکستان کے شمالی علاقہ جات میں تعینات فوجی دستوں کے کمانڈر کے طور پر خدمات انجام دے چکے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل آصف منیر نے منگلا میں آفیسرز ٹریننگ اسکول پروگرام کے ذریعے پاک فوج کی فرنٹیئر فورس ریجمنٹ میں کمیشن حاصل کیا۔ اس وقت کے کمانڈر 10 کور جنرل قمر جاوید باجوہ کے ماتحت بطور بریگیڈیئر شمالی علاقہ جات فورس کمانڈ کی۔ لیفٹیننٹ جنرل آصف منیر کو 2017 کے اوائل میں ڈی جی ملٹری انٹیلیجنس تعینات کیا گیا۔ اکتوبر 2018 میں لیفٹیننٹ جنرل آصف منیر کو ISI کا سربراہ بنا دیا گیا، تاہم 8 ماہ کی مختصر مدت کے بعد ان کی جگہ جنرل فیض حمید کو DG ISI مقرر کر دیا گیا۔ بطور لیفٹیننٹ جنرل آصف منیر 2 سال تک کور کمانڈر گوجرانوالہ رہے، جس کے بعد وہ GHQ راولپنڈی میں بطور کوارٹر ماسٹر جنرل اپنی خدمات سر انجام دے چکے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل آصف منیر پہلے آرمی چیف ہوں گے جو ملٹری انٹیلیجنس اور ISI کے سربراہ رہ چکے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل آصف منیر پہلے آرمی چیف ہیں جو اعزازی شمشیر یافتہ ہیں۔ شودا کے خاندان سے تعلق رکھنے والے جنرل ساحر شمشاد مرزا نے سخت محنت سے اپنی زندگی خود بنائی۔ PMA سے تربیت حاصل کر کے پاک فوج میں شمولیت اختیار کی۔ ان کا تعلق سندھ ریجمنٹ سے ہے۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جنرل ساحر شمشاد مرزا کو پاکستان کی فوج کا چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی مقرر کیا گیا ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا کا کریئر شاندار خدمات پر محیط ہے۔ انہوں نے PMA سے تربیت مکمل کر کے پاک فوج میں شمولیت اختیار کی۔ ان کا تعلق سندھ ریجمنٹ سے ہے۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے والد ان کے اوائل عمری میں ہی انتقال کر گئے تھے، جس کے بعد انہوں نے سخت محنت سے اپنی زندگی خود بنائی۔ لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا ایک فوجی تاریخ کے حامل ایسے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں جس کے کئی افراد پاک فوج میں خدمات سر انجام دیتے ہوئے شہید ہو چکے ہیں، جن میں سے ان کے ایک کزن کرنل عامر بیگ لاہور میں ISI کے دفتر پر دہشت گردوں کے حملے میں، ایک کزن میجر عمر بیگ کشمیر کے زلزلہ زدگان کی امدادی سرگرمیوں کے دوران ایک حادثے میں، اور ایک اور کزن کیپٹن علی زلزلے کے دوران کشمیر میں پیشہ ورانہ امور کی انجام دہی کے دوران شہید ہوئے۔ لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا نے اپنے فوجی کریئر کے دوران چیف آف جنرل اسٹاف، کور کمانڈر راولپنڈی اور DMO سمیت کئی اہم عہدوں پر خدمات انجام دی۔ ساحر شمشاد مرزا نے مختلف اہم عہدوں پر فرائض سر انجام دیے۔ ان کے گزشتہ 7 برس انتہائی اہمیت کے حامل رہے۔ وہ جنرل راحیل شریف کی مدت ملازمت کے آخری 2 برس کے دوران آرمی چیف کی کور ٹیم کا حصہ رہے اور ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشنز کے فرائض سر انجام دیے۔ لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا نے شمالی وزیرستان میں کالعدم TTP اور دیگر عسکریت پسندوں کے خلاف فوجی آپریشن کی نگرانی کی۔ انہوں نے تحریک طالبان پاکستان کے خلاف کامیاب جنگ، افغانستان کے مسئلے کے حل کے لیے طالبان امریکہ مذاکرات اور چین اور امریکہ کے ساتھ تصویراتی معاملات پر بات چیت میں بھی کلیدی کردار ادا کیا۔ ساحر شمشاد مرزا پاکستان، چین، افغانستان اور امریکہ پر مشتمل 4 افریقی رابطہ گروپ میں انٹرا افغان مذاکرات کا حصہ رہے۔ لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا نے کشمیر اور سیاچن جیسے علاقوں کی نگرانی بھی کی۔ وہ اپنے کریئر میں 3 بار یعنی بطور لیفٹیننٹ کرنل، بریگیڈیئر اور پھر بطور میجر جنرل ملٹری آپریشنز ڈائریکٹوریٹ میں تعینات رہے۔ وفاقی وزیر خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف سے مذاکرات کی بات ابھی نہیں ہوئی، جبکہ سابق وزیر اعظم نواز شریف 2022 ختم ہونے سے قبل وطن واپس آ جائیں گے۔ دیگر احوال جاننے کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔
वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ का कहना है कि तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात की बात अभी नहीं हुई, जबकि साबिक वजीर आज़म नवाज शरीफ 2022 ख़त्म होने से कबल वतन वापस आ जाएंगे। वफाकी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के दौरान शहरियों के हुकूक पामाल हुए तो उनकी हिफाजत करेंगे। एहतजाज हर किसी का हक है, लेकिन आइन और कानून की हद अबूर ना की जाए। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि हुकूमत दूसरे सेक्टर से पैसे निकाल कर मुतासिरीन को दे रही है। सैलाब मुतासिरीन के लिए सर्दियों में रात गुजारना इम्तिहान है। सैलाब की इमदाद के लिए किसी से नहीं पूछा कि किस पार्टी से हो। वजीर दिफा ने मजीद कहा कि वफाकी और सूबाई हुकूमत को आफत से शिकार मुतासिरीन को बिला तफरीक इमदाद मिलनी चाहिए। ऐसे मामलात में हुकूमत सियासी तरजीहात पर काम नहीं कर रही। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि एहतजाज सबका हक है, लेकिन लोगों की नक्लो हरकत और रोजगार मुतासिर नहीं होना चाहिए। वजीर दिफा ने कहा कि जमहूरी मुआशरे में मुज़ाकरात का ऑप्शन ख़त्म नहीं होता। तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात की बात अभी नहीं हुई। इमरान खान ने शहबाज शरीफ की मईशत पर मुज़ाकरात की पेशकश ठुकरा दी थी, जबकि मईशत अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के मुनहरिफ रहनुमा फैसल वाउडा के मुस्तफ़ी होने और गलती तस्लीम करने पर ताहयात नाअहली ख़त्म कर दी। दीगर अहवाल जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। इंसानों ने बहुत ताकत लगाई, लेकिन अल्लाह ने देना था तो अल्लाह ने दिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ रहनुमा फैसल वावडा के मुस्ताफ़ी होने और गलती तस्लीम करने पर ताहयात नाअहली ख़त्म कर दी। उन्होंने अपनी गलती तस्लीम करते हुए सेनेटरशिप से भी इस्तीफ़ा दे दिया। सुप्रीम कोर्ट में नाअहली केस की समाअत के दौरान फैसल वावडा ने अमरीकी शहरियत से मुतालिक झूठा बयान हल्फी जमा करवाने पर सुप्रीम कोर्ट से गैर मशरूत माफ़ी मांग ली। इस्तीफा देने के बाद फैसल वावडा मौजूदा असम्बली की मुद्दत तक नाअहल होंगे। फैसल वावडा ने सुप्रीम कोर्ट में गलती तस्लीम करते हुए कहा कि गलत बयान हल्फी पर अफसोस और शर्मिंदा हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने फैसल वावडा के खिलाफ इलेक्शन कमीशन और हाई कोर्ट का फैसला भी कलअदम करार दिया और फैसल वावडा को अपना इस्तीफा फौरी चेयरमैन सेनेट को भेजने का हुक्म दिया। अदालत ने फैसल वावडा को आइंदा आम इंतखाबात और सेनेट इंतखाबात के लिए भी अहल करार दे दिया। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने फैसल वावडा से मुकालमा करते हुए कहा कि आप कह दें कि उस वक्त के कानून के मुताबिक आप रुकन असेंबली बनने के अहल नहीं थे। 15 जून 2018 को आपने अमरीकी शहरियत तर्क करने की दरख्वास्त दी, लेकिन शहरियत तर्क की नहीं थी। गलती तस्लीम करते हैं तो मौजूदा असेंबली की मुद्दत शुरू होने से नाअहल तस्वुर होंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया कि शहरियत तर्क करने का सर्टिफिकेट कब का है और असेंबली रुकनियत से इस्तीफा कब दिया, जिस पर फैसल वावडा ने बताया कि दोहरी शहरियत 25 जून 2018 को तर्क की, जबकि कौमी असेंबली के नशिस्त से इस्तीफा 30 मार्च 2021 को दिया था। कबल अजीज सुप्रीम कोर्ट के बाहर एक सहाफ़ी के सवाल का जवाब देते हुए फैसल वावडा ने कहा कि मैं पीटीआई में नहीं हूँ। सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया कि सुप्रीम कोर्ट ने आपको 2 ऑप्शंस दिए हैं, क्या आप अपनी गलती तस्लीम करेंगे? फैसल वावडा ने जवाब दिया कि अदालत जो हुक्म करेगी मैं वो ही करूँगा। उन्होंने कहा कि इमरान खान आएंगे, जलसा करेंगे और वहां से सियासत शुरू होगी। इमरान खान के बारे में ना पहले बात की ना अब तस्लीम करूंगा। मेरा ताल्लुक इमरान खान साहब के साथ था, इमरान खान साहब का है और रहेगा, प्यार और एहतराम का रिश्ता। पीटीआई उनकी पार्टी थी तो मैं उसमें था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फैजाबाद के करीब धरने की इजाज़त मिल गई। दरी असना दारुल हुकूमत जाने वाले कई रस्तों को सील कर दिया गया। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फैजाबाद के करीब धरने की इजाज़त मिल गई। दरी असना दारुल हुकूमत जाने वाले कई रास्तों को सील कर दिया गया। पीटीआई के 26 नवंबर के लॉन्ग मार्च के हवाले से वजारत दाखिला में राना सनाउल्लाह की ज़ेर सदारत अमन व अमान से मुतालिक अहम इजलास हुआ। इजलास में पीटीआई के जलसे या धरने के हवाले से हिकमत अमली पर गौर किया गया। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि सियासी जमात की विफाक पर चढ़ाई को रोकना सूबाई हुकूमतों की आईनी जिम्मेदारी है। विफाक और उसकी इकाइयां मिलकर किसी भी गैर आईनी इकदामात को रोकने की पेशबंदी करें। चीफ सेक्रेटरीज यकीनी बनाएं कि कोई सरकारी मुलाजिम मंसूबे का हिस्सा ना बने। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पीटीआई को फैजाबाद के करीब धरने की इजाज़त से मुतालिक रावलपिंडी इंतजामिया ने 56 नुकात पर मुश्तमिल इजाज़तनामा जारी कर दिया है। इस सिलसिले में जारी नोटिफिकेशन में कहा गया है कि बरतानिया की क्रिकेट टीम खेलने के लिए रावलपिंडी पहुँच रही है, लिहाजा जलसा करने के बाद जगह को मुकम्मल तौर पर खाली किया जाएगा। नोटिफिकेशन में रावलपिंडी पुलिस को जलसे के लिए तमाम जरूरी सिक्योरिटी इकदाम करने के अहकामात भी जारी किए गए हैं। साथ ही वजाहत की गई है कि चेयरमैन पीटीआई इस्लामाबाद इंतजामिया और सिक्योरिटी इदारों की जानिब से तयशुदा रास्ता इस्तेमाल करेंगे।
عمران خان جلسے سے پہلے اور جلسے کے بعد سن روف والی گاڑی بھی استعمال نہیں کریں گے۔ نوٹیفیکیشن میں بتایا گیا ہے کہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے یا جانی نقصان کی ذمہ دار جلسہ انتظامیہ ہوگی۔ جلسے اور دھرنے میں ڈرون کیمرے کے استعمال کی بالکل اجازت نہیں ہوگی اور شرائط و ضوابط کی خلاف ورزی پر قانونی کارروائی کی جائے گی۔ دریں اثنا پی ٹی آئی جلسے اور دھرنے کے پیش نظر دارالحکومت اور راولپنڈی کو جوڑنے والے مقام فیض آباد فلائی اوور کو چاروں اطراف سے مکمل سیل کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے براستہ فیض آباد اسلام آباد آنے والے لوگوں کو شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ بند کیے گئے راستوں پر بدترین ٹریفک جیم میں پھنسی گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئی ہیں۔ ٹریفک پولیس کے مطابق اسلام آباد سے راولپنڈی براستہ مری روڈ جانے والوں کے لیے فیض آباد پر ڈائیورژن لگا دی گئی ہے، جبکہ راولپنڈی سے اسلام آباد میں داخلے کے لیے پرانا ایئرپورٹ اور اسٹیڈیم روڈ استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ ریڈ زون میں داخلے کے لیے ایکسپریس چوک اور نادرا چوک بند کر دیے گئے ہیں۔ اس سلسلے میں مارگلہ روڈ، ایوب چوک اور سرینا چوک کے متبادل راستے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ پرائم انسٹیٹیوٹ کی جانب سے نئی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ شوگر ملز کی جانب سے کارٹلائزیشن کو روکنے اور ملکی مارکیٹ میں استحکام کے لیے ریفائنڈ چینی کی درآمد کی اجازت دی جائے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پرائم انسٹیٹیوٹ کی جانب سے نئی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ شوگرز ملز کی جانب سے کارٹلائزیشن کو روکنے اور ملکی مارکیٹ میں استحکام کے لیے ریفائنڈ چینی کی درآمد کی اجازت دی جائے اور شوگر ملز کو گنے کی فصل کی فوری ادائیگی کے لیے حکومتی دباؤ بڑھایا جائے۔ پاکستان کے شوگر سیکٹر میں ریاست مارکیٹ گٹھ جوڑ کی اصلاح، تجزیہ، سفارشات اور روڈ میپ نے سفارش پیشکش کی ہے۔ کسانوں اور صنعت دونوں کو مراعات اور ریلیف فراہم کرنے کے لیے چینی کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے اور برآمد کرنے پر موجودہ پابندیاں ختم کی جائیں۔ رپورٹ میں اہم اشاریوں، حکومتی پالیسیوں اور تجارتی امکانات کے رجحانات کا تجزیہ کر کے پاکستان میں چینی کے شعبے کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا ہے۔ رپورٹ سیکٹر کی بہتر کارکردگی کے لیے اصلاحات کے لیے روڈ میپ فراہم کرتی ہے۔ نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں رپورٹ پیش کرتے ہوئے پرائم انسٹیٹیوٹ کے طلحہ عادل اور علی سلمان کا کہنا تھا کہ چینی کے شعبے کی سپلائی چین کے ہر پہلو، کاشتکاری، گنے کی قیمتوں کا تعین، گنے کی کرشنگ، چینی کی خوردہ قیمت اور چینی کی تجارت براہ راست یا بالواسطہ طور پر حکومت کے زیر اثر ہے۔ حکومت نے قیمتوں کو مستحکم رکھنے کے لیے انتظامی کنٹرول نافذ کیے ہیں، لیکن چینی مارکیٹ میں مختلف قیمتوں پر فروخت ہوتی ہے۔ اس طرح حکومتی اقدام بے سود ہو جاتا ہے، جبکہ مسابقتی کمیشن آف پاکستان حکومت کو قیمتوں کے کنٹرول کا استعمال نہ کرنے اور سیکٹر کو ڈی ریگولیٹ کرنے کی سفارش کرتا رہا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ حکومت چینی کی تجارت کو کنٹرول کرتی ہے۔ سرپلس کے وقت چینی کی برآمد پر پابندی سے ملوں کے لیے اسٹاک فروخت کرنا اور کسانوں کو ادائیگیاں کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس طرح پورے شعبے کو نقصانات کا سامنا ہے۔ اس وقت شوگر ملوں کے پاس تقریباً 1.3 ملین ٹن چینی کا اضافی ذخیرہ ہے، جسے ملکی سپلائی پر کوئی اثر پڑے بغیر $1 بلین کمانے کے لیے آسانی سے برآمد کیا جا سکتا ہے، کیونکہ نئی فصل تیار ہے۔ بدقسمتی سے حکومت نے چینی کی برآمد کی اجازت دینے سے انکار کر دیا ہے اور اسی وجہ سے ملوں نے کسانوں سے گنے خریدنے اور کرشنگ شروع کرنے سے انکار کر دیا۔ اگر یہ مسئلہ برقرار رہا تو اگلے سال چینی کی قلت اور اگلے سیزن کے لیے گنے کی بوائی میں تاخیر ہونے والی ہے۔ شوگر کی جو پروڈکشن ہے پچھلے 10 سال میں وہ اس میں 36% انکریز آیا ہے، جبکہ شوگر کی کنزمپشن میں 42% انکریز آیا، اور اس وقت پی ایس ایم اے کے مطابق ہمارے پاس 1.3 ملین کا سٹاک ہے، 1.3 ملین ٹنز کا سٹاک ہے۔ شوگر کی امپورٹ اور ایکسپورٹ کا جو ڈیسیژن ہے وہ گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرتی ہے، گورنمنٹ کے پاس ہے وہ، اور مارکیٹ فورسز جو ہیں سپلائی، ڈیمانڈ اور پرائیویٹ سیکٹر اس کو الاؤ نہیں ہے۔ فیڈرل یوتھ پارلیمنٹ ایڈوائزری بورڈ کے سربراہ کا کہنا ہے کہ پاکستان کو بزنس اسٹیٹ بنانے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارا نوجوان 75 برس بعد بھی آج بھی روزگار کے لیے دھکے کھا رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ہم جس طرح ہمارے ایگزیکٹو ممبر نے کہا، فیڈرل یوتھ پارلیمنٹ ایڈوائزری بورڈ کے سربراہ اور چیئرمین ریفارم پارٹی مرکز شاہ خان نے کہا ہے کہ پاکستان کو بزنس اسٹیٹ بنانے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارا نوجوان 75 برس بعد آج بھی روزگار کے لیے دھکے کھا رہا ہے۔ نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں فیڈرل یوتھ پارلیمنٹ کے زیر اہتمام پریس کانفرنس کرتے ہوئے چیئرمین ریفارم پارٹی مرکز شاہ خان نے کہا، قرضوں اور عطیات سے ملک نہیں چلائے جا سکتے، ہمیں خود کو ایک خوددار قوم بنانا ہوگا اور اس کے لیے ہمیں ملک کو معاشی لحاظ سے مضبوط بنانا ہوگا۔ اس موقع پر فیڈرل یوتھ پارلیمنٹ کے چیئرمین جواد زمان خان نے کہا کہ فیڈرل یوتھ پارلیمنٹ کے قیام کا مقصد
نوجوانوں کو قانون سازی سے آگاہی فراہم کرنا ہے۔ ہماری پارٹی خواتین، معذور اور ٹرانسجینڈرز کو فری ممبرشپ دے رہی ہے۔ نوجوانوں کو منشیات سے بچانا ہمارا بڑا مقصد ہے۔ اس حوالے سے پارلیمنٹ میں قانون سازی کریں گے۔ ہم نے اپنے قابل نوجوان ڈاکٹرز، انجینئرز کو سہولیات فراہم کر کے ملک سے باہر جانے سے روکنا ہوگا تاکہ ان کی صلاحیتوں سے بھرپور استفادہ حاصل کیا جا سکے۔ صدر FYP ابرار خلجی کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا میں شاندار پذیرائی کے بعد اگلے ماہ سے پورے ملک میں رکنیت سازی کا عمل شروع کر رہے ہیں، جس کا آغاز دسمبر میں اسلام آباد سے ہوگا اور اس کے بعد فروری میں پنجاب، اپریل میں سندھ، جون میں بلوچستان اور اس کے بعد گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں ہوگا۔ امید ہے کہ ملک کی دیگر علاقوں سے بھی اچھا رسپانس آئے گا۔ ہمارا مقصد کیا ہے؟ ہم نے نوجوانوں کو یہاں پہ بالکل ایک صحیح پلیٹ فارم مہیا کرنا ہے جس میں وہ سیکھے کہ قانون سازی کیا ہوتی ہے، اسمبلی سے بل کیسے پاس کیا جاتا ہے، اسمبلی میں اسپیکر کا کیا رول ہوتا ہے، اسمبلی میں اگر صوبائی اسمبلی ہے تو وزیر اعلیٰ کا کیا رول ہوتا ہے، اگر قومی اسمبلی ہے وزیر اعظم کا کیا رول ہوتا ہے۔ یہاں پہ جو ہمارے ممبرز، مجھے بڑا افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو ہمارے ممبرز وہاں پہنچ جائے اسمبلی میں، ان کو افسوس کے ساتھ یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ مجھے کرنا کیا ہے۔ گلوبل میمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل میمن ٹی وی۔